हमारे चैनल एजो ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एक अल्लाह आसमानों पर देख रहा है, एक दिन मैं मरूंगा, एक दिन आप मरेंगे, एक दिन कायनात एक दिन मरेगी। जुमा ही होगा, ऐसा ही सूरज निकलेगा जैसे आज निकला था। अब तो आगे जा चुका है, इससे पहले ही काम तमाम हो जाएगा। ऐसा ही जुमा होगा जैसे आज जुमा है, और कराची की सुबह ऐसे ही होगी जैसे आज हुई है। रात रुखसत हुई होगी कि कल आऊंगी, दिन आने के लिए तैयारियां कर रहा होगा कि मेरे आने का टाइम हो चुका है। परिंदे घोंसलों से निकलने के लिए तैयार हो रहे हैं, कौवे सबसे सुबह बेदार होते हैं, तो कराची का रुख कर रहे हैं कि कहाँ से दाना दुनका हमने चुगना है। सोए हुए कुत्ते बिल्लियाँ अंगड़ाई लेकर गलियों में फिरना शुरू हुए हैं, और सुबह सुबह मजदूरों की दौड़ लग रही है, रेड़ी वालों की दौड़ लग रही है, मंडी वालों की दौड़ लग रही है। मालदार लोग अभी सोए हुए हैं, 10 बजे उठेंगे फिर देखेंगे नाश्ता क्या करना है। और दफ्तरों में झाड़ू दिया जा रहा है, खेतों में जमींदार हल चला रहा है, कोई बीज बखेरने के लिए मुट्ठी यहाँ ला रहा है, कोई पानी का रास्ता बदलने के लिए कस्सी को यहाँ ला के मारने के लिए तैयारी कर रहा है, कहीं माँ बच्चे को स्कूल भेजने के लिए जल्दी जल्दी रोटी बना रही है या स्लाइस गरम कर रही है, कहीं देहातों में औरत मक्खन का पेड़ा बना के और वो उसमें से बर्तन से निकाल रही है, और कहीं दूध को गर्म करने के लिए चूल्हे में लकड़ियाँ डाल रही है, और कहीं जाने के लिए तैयारी हो रही है, कहीं दुल्हन दुल्हा को सजाने के लिए जल्दी जल्दी से तैयारियाँ की जा रही हैं। ऐसी ही सुबह दफ्तरों को भागे जा रहे हैं 22वें ग्रेड वाले भी और 4थे ग्रेड वाला भी, दफ्तरों की तैयारी है। हुसैन लाखानी जैसे बड़े बड़े सेठ मालदार वो अपने कारोबारों का हिसाब करने के लिए तैयार हो रहे हैं कि आज मैंने सारा हिसाब करना है कि मेरे पास कितना है कितना नहीं है। और माँ अपने बच्चे के मुंह में यूं लुकमा तोड़ के यहाँ लाई है और उसके मुंह में डालना चाहती है। ये ऐसी ही सुबह होगी जिसका मैंने नक्शा खींचा है कि एकदम फ़ैज़ा जाअत तामतुल कुबरा फ़ैज़ा जाअत साख़ा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अथ़क़ालहा व क़ालल इंसानु मालहा इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमु कदरत व इज़ा ल-जिबालु सुय्यरत व इज़ा ल-अशारु उत्तलत व इज़ा ल-वुहूशु हुशरत व इज़ा ल-बिहारु सुज्जरत। अल्फाज हैं या एटम बम हैं। इधर समा उन फतरत व इधर कवा के बुन तफरत व इधर बिहार फुजरत व इधर कबूर बुसरत इकतरबत सअत वन शक्कल कमर अजिफत आजिफा लैस लहा मिन दून अल्लाह काशिफा फ इधर जाअत तम्मत कुबरा यौम यतذكر الانسان ما سعى فاذا جاءت الصاخه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة الله أكبر. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. قرآن جس لہجے میں قیامت کو بیان کرتا ہے، میں نے اس لہجے میں آپ کو قرآن سنایا ہے کہ قرآن کے لہجے میں جلال آ جاتا ہے، हैबत आ जाती है, धमकी आ जाती है, रोब आ जाता है, गुस्से की शक्ल बन जाती है कि क्या होगा कि एक आवाज़ आएगी मेरे नबी पे कुर्बान जाऊं। इतनी तस्वीर खींची है कि कपड़ा लेने वाला जेब से बटुआ निकाल के नोट गिन रहा है,
اور کپڑا دینے والا 10 میٹر تو ناپنے کے بعد یوں کینچی ڈال رہا ہے, یوں کینچی یہاں ہے, کپڑا یہاں ہے, نوٹ یہاں ہے, لکمہ یہاں ہے, مکھن کا پیڑا ایسے ہے, اور روٹی یوں توے پہ جا رہی ہے, اور یہ ہل چل رہا ہے, اور یہاں سے یوں وہ اپنے پانی کا رخ بدل رہا ہے, پرندہ یوں پرواز کے لیے پر اٹھاتا ہے, اور سکیڑنے سے پہلے, لکمہ منہ میں جانے سے پہلے, کسی زمین پہ پڑنے سے پہلے, ہل زمین کا سینہ چیرنے سے پہلے, پرندے کے پر سکیڑنے سے پہلے, اور کینچی کپڑے کو کاٹنے سے پہلے, اور نوٹ دکاندار کو پہنچانے سے پہلے, اور دستے اور شاہی دربار میں تخت پر تاج سجانے سے پہلے, اور دلہن کو بندیا پہنانے سے پہلے, اور دلہا کو سہرا پہنانے سے پہلے, اور کرسی پر کرسی والے کے بیٹھنے سے پہلے, ایک خوفناک آواز آئے گی اور لکمہ یوں چلا جائے گا, ماں ادھر گرے گی, بچہ ادھر گرے گا, مکھن کا پیڑا ادھر جائے گا, برتن وہاں جائے گا, کسی ادھر گرے گی, پانی ادھر جائے گا, پرندہ یوں اوپر نہیں اٹھے گا, وہ نیچے گرے گا, تخت شاہی الٹا دیا جائے گا, سہرے بکھر جائیں گے, پھول مرجھا جائیں گے, نغمے نوحے میں تبدیل ہو جائیں گے, زندگی موت کا خوفناک پنجہ اپنے گردن کے اوپر محسوس کرے گی. آج پرندوں کی موت, انسانوں کی موت, زمیندار نے یوں مٹھی میں بیج ڈال کے بکھیرا, اور وہ یہاں آ کر آگے جانے کی بجائے پیچھے چلا گیا, اور ڈھیر بن کے نیچے گر گیا, نیچے گر گیا, آگے نہیں گیا. کھاد کی مٹھی یوں چل رہی تھی کہ وہ یوں ہو گئی, ہل یوں چل رہا تھا, ہل ادھر گرا, بیل ادھر بھاگا, زمیندار ادھر گر کے مرا, بیل وہاں جا کے مرا, موت نے اپنے پنجے پھیلا دیے. فَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا أَلْفَيْتَ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ. کپڑوں کو پوچھنے والا نہیں, دربار ہے بیٹھنے والا نہیں, دکان ہے چلانے والا نہیں, فیکٹری ہے مشینیں بند ہیں ان کے پہیے کو گھمانے والا نہیں, منڈیاں خاموش ہیں, ساز خاموش ہیں, زبانیں گنگ ہیں, آنکھیں بے نور ہیں, زمین تھر تھرائی ہے, آسمان کپ کپایا ہے, پہاڑ لرز کے ریزہ ہو گئے, ریت بن گئے, اور سارے بچے کیا, ماں ماں دودھ پلانے والے بچے کو سب سے زیادہ قریب رکھ, اور اس کو سب سے پریفر کرتی ہے, باقیوں کو پیچھے رکھتی ہے, دودھ پلانے والے کو قریب کرتی ہے, اور میرا اللہ کہتا ہے تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت. جب وہ دھماکہ آئے گا تو دودھ پیتے بچے کو ماں یوں اچھال دے گی جیسے رد کی ٹوکری کو, جیسے وہ باسکٹ گندگی والی کو یوں اٹھا کے ہم باہر پھینکتے ہیں. ماں ماں میرے رب نے یہ نہیں کہا میں باپ کی طرح پیار کرتا ہوں تم سے, میرے رب نے کہا میں ماں کی طرح تم سے پیار کرتا ہوں, اور ماں سے زیادہ پیار کرتا ہوں 70 گنا. تو وہ ماں جس سے اللہ اپنے پیار کو تشبیہ دیتا ہے وہ بچے کو یوں پھینکے گی, اور بچہ وہ گرے گا, اور وہ بھاگے گی, بادشاہ بھاگے گا مجھے بچاؤ, فوجیں بھاگیں گی ہمیں بچاؤ, یہ پہرے دار بھاگیں گے ہمیں بچاؤ, آج کوئی نہیں بچے گا. ایک دھماکہ سارے حسن و جمال ماضی کا افسانہ بن جائیں گے, ساری شہنشاہیاں ماضی کا افسانہ بن جائیں گی, سارے فیکٹریوں کے چلنے والے پہیے وہ جام ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. پھر اللہ پہلے آسمان, ہاں شیطان کی آج باری آ گئی, وہ جب اس کو اسرائیل پکڑنے لگے گا وہ زمین میں غوطہ لگائے, ہم تو پانی میں غوطہ لگاتے ہیں, وہ زمین میں غوطہ لگائے گا, رو دوسرے کنارے سے جا نکلے گا, آگے پھر اسرائیل کھڑے ہوں گے, پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا, اور جا کے وہ دوسرے کنارے سے نکلے گا, آگے اسرائیل کھڑے ہوں گے, پھر غوطہ لگا کر چوتھے کنارے نکلے گا, آگے موت کا فرشتہ آخر یہ بولے گا کمبخت مجھے کہاں لے جاؤ گے, کہ جہاں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دھکا دے کے گراتا رہا, بدبخت آج تیری باری بھی ہے. الی امک الہاویہ
آج حاویہ تیرا ٹھکانہ ہے. آج شیطان بھی مرا, پہلا آسمان مر گیا, ٹوٹ گیا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, ساتوں آسمان کے فرشتے مر گئے, نہ کبھی مرنے والے. پھر میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے؟ ملک الموت کہے گا عرش کے چار فرشتے اور ہم چار فرشتے باقی سب مر گئے. تو میرا اللہ کہے گا فلیمت جبریل و میکائیل, جبریل و میکائیل کو مار دے. تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ جبریل و میکائیل کو تو بچا لے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت, فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, خاموش, میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے. میرے بچوں یہ زندگی کھیل تماشا نہیں ہے, تمہارے پیچھے پورا سسٹم چل رہا ہے. تم ایک کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہو تو کیسے سیدھے ہو جاتے ہو؟ تو رب کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ جو نہ سوئے, کیمرہ تو بند بھی ہو سکتا ہے اور خراب بھی ہو سکتا ہے اور تمہیں مس بھی کر سکتا ہے, پر اللہ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة لا يخفى عليه من شيء في الأرض ولا في السماء يعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. كس اللہ کے ایسے مقابلہ کر رہے ہو, کوئی نہیں دیکھ رہا. وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں, میں کوئی نہیں دیکھ رہا. وہ کہہ رہا میں تیری شارخ سے زیادہ تیرے قریب ہوں, تو بدماشی کر یا سجدہ کر میں دیکھ رہا ہوں, تو شراب پی یا دودھ پی میں دیکھ رہا ہوں, تو بدکاری کر یا نکاح کر میں دیکھ رہا ہوں, تو نشہ کر یا زمزم پی میں دیکھ رہا ہوں, تو سجدے میں گر یا نشے میں گر میں دیکھ رہا ہوں, تو جھوٹ بول یا سچ بول میں دیکھ رہا ہوں, تو صحیح طور یا غلط طور میں دیکھ رہا ہوں, تو سچ بول یا جھوٹ بول, تو قتل کر یا تو معاف کر, تو محبت کر یا نفرت کر, ماں باپ کے پاؤں دھو کے پی یا ماں باپ کو دھکا دے, بیوی پر زیادتی کر یا بیوی بدتمیزی کر, میں دیکھ رہا ہوں. لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء. اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ یہ جبریل میکائل تو نہ مرے, ان کو بچا لے, باقی سب کو مار لے. تو اللہ کہے گا اسکت, فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, خاموش, میرے عرش کے نیچے موت ہے. اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا, میں نے اس سے بھی موت کا پیالہ پلا دیا. تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں, مار دو. جبریل گرے گا, میکائیل گرے گا, پھر پوچھے گا کون باقی, اللہ پوچھے گا کون باقی, تو کہے گا چار فرشتے, عرش کے دو ہم. تو اللہ کہے گا یہ چاروں کو موت دے دے, تو چارے مریں گے اور اللہ کا عرش خود ہی بخود کھڑا ہو جائے گا. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی, کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں. تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے, تو اسرافیل پڑ جائے. ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے, اور تم سارے ہی مفتی بیٹھے ہو, میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا, چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندا پہ. میرے دین میں شدت نہیں ہے. حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا. کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں بیٹھنے میں تکلیف ہو, جیسے اب میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا, میں بیان کر رہا ہوں, اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے, اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے. میرے رب نے, میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا, ہم نے اوکھا بنا دیا. اور یہ دینا ذرا, ایسے سور جو پھونک رہا تھا اسرافیل, وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا اور اسرافیل مر جائے گا. اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی, لبے ہن میری واری لگ گئی, سارے نو مارن والے نو پتہ لگ جائے گا موت کی ہوندی. تو وہ کہے گا اللہ پائے گا کون باقی,
تو کہے گا یا اللہ میں باقی. اللہ کہے گا موت فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِّن خَلْقِ, مر جا تو بھی میری ایک مخلوق. تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا, زمین آسمان پرزے پرزے ہو جائیں گے, ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا, اور میرا اللہ شہنشاہ احد صمد رحمان رحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواصل الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعين المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله رب السماوات والأرض كل كائنات كأكيلة أحد صمد شهنشاه الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وكهيغا ها الله أكبر. من كان لي شريكا فلياته, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ, کوئی ہوگا تو آئے گا. پھر اللہ کہے گا من كان لي شريكا فلياته, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر تیسری دفعہ کہے گا من كان لي شريكا فلياته, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا الملک, میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن, میں ہوں قدوس السلام المومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المهيمن العزیز الجبار المتکبر, میں ہوں مهيمن عزیز جبار متکبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا عین الملوک, بادشاہ کہاں, عین الجبارون ظالم کہاں ہیں, عین المتکبرون تکبر کرنے والے کہاں ہیں. لمن الملک اليوم, کون ہے آج بادشاہ, کوئی جواب دینے والا نہیں. تو کہے گا للہ الواحد القہار, آج اکیلے احد صمد قادر مقتدر کی حکومت ہے. انی بدعت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها, میں نے دنیا بنائی اور میں نے مٹائی اور میں ہی اٹھاؤں گا. میرے بچوں بچیوں, اس دن کے لیے تیاری کرو جب قبروں سے ننگے اٹھائے جائیں گے, جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے, جب ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا نہیں, باپ کہے گا تو میرا کچھ لگتا نہیں, بیوی کہے گی تیرا میرا کوئی رشتہ نہیں, خاوند کہے گا میں تمہیں پہچانتا نہیں, بھائی کہیں گے تو میرا کچھ لگتا نہیں, دوست کہیں گے ہم تو کبھی دنیا میں ملے نہ تھے. لکل امرئ منہم شأن یغنیہ, ہر آدمی اس دن اپنے حال میں گم ہوگا کہ آج ناکامی یہ نہیں ہے کہ تمہیں آئی یو کی ڈگری نہیں ملی, آج ناکامی یہ ہے کہ جہنم ہے. آج کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ تم بہت بڑے افسر بن گئے, بڑے تاجر بن گئے, آج کی کامیابی یہ ہے
کہ اللہ تجھ سے راضی ہو کر تجھے جنت دینے والا ہے. یہ چھوٹا سا مسئلہ نہیں ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم آزاد, سنو سنو, آپ کو عجیب بات سنو, آپ کو عجیب لگے گی. ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے, ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے, ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے. جب جب اللہ راضی ہو کے موت دے تو آج تم آزاد ہو. چھٹی.